الحمدللہ رب العالمین الصلاۃ والسلام علیکہ سیدی یا رسول اللہ الصلاۃ والسلام علیکہ سیدی یا حبیب اللہ کی محمد سے وفاتوں نے تو ہم تیرے ہیں یہ جہاں کیا چیز ہے لوہ قلم تیرے ہیں ماشاءاللہ رمضان کی ببرکت گھڑیاں رحمت اور کرم والا جو عشرہ ہے وہ جاری و ساری ہے اللہ پاک اس ببرکت عشرے کے وسیلے سے پوری کائنات پہ اپنا کرم اور مہربانی فرمائے اور اس موذی مرض کو اللہ تبارک تعالیٰ پوری انسانیت سے ہٹا کر اپنے حبیب کریم کے صدقے سے ہم سب پہ راضی اور مہربان ہو جائے۔ زندگی کے پاس دو ہی مشن ہیں، ایک تو تاجدار ختم نبوت کی بات کرنا اور دوسرا مخلوق خدا کی خدمت کرنا۔ دم اور دعا کا سلسلہ شروع ہوئے جا رہا ہے، جس طرح کل سجدہ میں ہفتے والے دن ہوتا تھا ہزاروں کا ایک جمع غفیر ہے، اس وقت بھی پوری دنیا میں دربار علیہ بلاوڑا شریف کے چاہنے والے شمع رسالت کے پروانے۔ اور یاد رکھ لیجئے میرے مرشد حضور غوث پاک فرماتے ہیں کہ گمان والا شخص خالی درویش کی نظر سے گزر جائے تو کرم بالا ہی کرم ہو جاتا ہے، اور بد گمان محشر تک قربت درویش میں بیٹھا رہے تو خالی کا خالی جاتا ہے۔ اس لیے یاد رکھیں، یہ میرے رب کا قرآن ہے اور قرآن کے اندر ہی میرے رب نے شفائیں رکھی ہیں، کرم رکھا ہے اور مہربانی رکھی ہے۔ اللہ تعالیٰ تاجدار مدینہ کے صدقے سے جہاں کہیں بھی آپ بیمار ہیں اللہ تعالیٰ آپ کو شفائے کاملہ نصیب عطا فرمائے، آپ کی مشکلوں کو آسان فرمائے۔ بس اسی بات سے انشاء اللہ تعالیٰ یہ دم اور دعا کا سلسلہ جاری رہے گا۔ اس بار جس طرح ہر ماہ میں دن دسویں اور رات گیارہویں کو میرے مرشد حضور غوث پاک کی گیارہویں شریف کا ایک خوبصورت اہتمام پوری دنیا میں کیا جاتا ہے، اسی طرح اس بار بھی انشاءاللہ تبارک تعالیٰ بروز سوار کو انشاءاللہ تعالیٰ دن دسویں اور رات گیارہویں کو انشاءاللہ محفل گیارہویں شریف جو پوری دنیا میں ہوگی، اور آپ اپنے اپنے گھروں میں انشاءاللہ تعالیٰ تشریف رکھیں گے، وہاں ہی آپ انشاءاللہ تعالیٰ بذریعہ فیس بک اور یوٹیوب کے ذریعے آپ کو انشاءاللہ تعالیٰ دم بھی ہوگا، گیارہویں شریف کی خصوصی دعا بھی ہوگی۔ یہ عطائے دستگیری کوئی میرے دل سے پوچھے وہیں آ گئے مدد کو، جب جہاں میں نے پکارا سرکار غوث اعظم نظر کرم خدا را تاجدار ختم نبوت زندہ باد زندہ باد۔ بس دم اور دعا کا سلسلہ شروع ہونے والا ہے، تین دم ہوں گے، سب سے پہلے آپ کو ہوگا، پھر اس کے بعد انشاءاللہ تعالی آپ کے قریب میں جو رفقا بیٹھے ہوئے ہیں ان کو ہوگا، اور تیسرے دم کے لیے آپ کے پاس جو چیز ہے اس پہ ہاتھ رکھیں گے، تیسرا بھی خاص دم ہوگا۔ سب سے پہلے آپ سبھی لوگ جہاں مجھے پوری دنیا میں دیکھ رہے ہیں یاد رکھیں رب کا قرآن ہے اور قرآن کا احترام ضروری ہے، ادب ضروری ہے، وہ کہتے ہیں با ادب با مراد تک پہنچتا ہے۔ اس لیے اپنے آپ کو دل کے اندر یہ نیت رکھ لیں، اے اللہ، کیونکہ میں یہ نہیں کہتا ہوں میں کسی کو شفا دیتا ہوں، میں کہتا ہوں شفا من جانب اللہ ہے، اللہ ہی شفا دینے والا ہے۔ اللہ تعالیٰ تاجدار مدینہ کے صدقے سے آپ کو شفائے کاملہ نصیب عطا فرمائے اور آپ کی مشکلوں کو آسان فرمائے۔ آپ سبھی لوگ جو لوگ دیکھ رہے ہیں اپنے اپنے سروں پر ہاتھ رکھ لیجئے تاکہ خاص دم میں شامل ہو جائیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، دوسرے دم کے لیے آپ کے قریب کے جو رفقا ہیں ان کے سر پہ ہاتھ رکھ لیں، کوئی چھوٹا بچہ ہے اس کے سر پہ ہاتھ رکھ لیجئے، یا جہاں درد ہے تکلیف ہے وہاں ایک ہاتھ رکھ لیجئے تاکہ دوسرا بھی خاص دم ہو جائے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اب جو تیسرا دم ہے، آپ کے پاس جو بھی چیز موجود ہے اس پہ ہاتھ رکھ لیجئے تاکہ تیسرے بھی خاص دم میں آپ شامل ہو جائیں۔ تیسرے دم کے لیے کوئی بھی پانی ہے، کوئی بھی چیز ہے جو آپ کے پاس دم کرانے کے لیے رکھی ہوئی ہے اس پہ ہاتھ دایاں رکھ لیجئے تاکہ اس کے اوپر بھی
خاص دم ہو جائے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. جو پیغام پوری دنیا میں دربار علیہ بلاوڑا شریف سے جا رہا ہے, ہر مومن کی پہچان تاجدار ختم نبوت, زندہ آباد زندہ آباد زندہ آباد, تاجدار ختم نبوت, زندہ آباد زندہ آباد زندہ آباد, تاجدار ختم نبوت, زندہ آباد زندہ آباد زندہ آباد. اللہ تعالیٰ حضور کے صدقے سے کرم اور مہربانی فرمائے. ابھی جو جو حاجت ہے وہ دل میں رکھیں, میرے آمین کے ساتھ آمین کہیں ضرور. میرا خدا دعاؤں کو سننے والا اور قبول فرمانے والا. آمین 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 آمین. اللہ حافظ. دربار علیہ بلاوڑا شریف.